وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے وہ لمبی رکعتوں سے مسحور سجدے وہ جوان بیٹے کی موت دیکھنا یہ وہی جانتا ہے جس کے دل میں بے شک تو وہی جانتا ہے جس کے دل میں میرے مقدر میں تھا انہیں ہمیشہ دعا مانگی یاد آیا مجھے اولاد کا سلمانی دکھانا یہ ہمیں اٹھا کے لے گئے ہم انہیں نہ اٹھائیں لیکن اللہ کی تقدیر وہ غالب ہے اور ہمیں اس پر راضی ہونے کا حکم ہے میرے نبی کی دعا ہے اللہم انی اسألک الرضا بعد الرضا یا اللہ تو اپنی تقدیر پر مجھے راضی کر تو بالکل ہم راضی ہیں میرے سارے خاندان والے راضی ہیں لیکن جو ایک زخم لگا ہے وہ بہت گہرا ہے وہ اتنی جلدی گھر کا نہیں یہ میرا بیٹا سب سے قابل اور لائق بیٹا تینوں بیٹوں سب سے لائق بیٹا ہے سب سے نیک بیٹا ہے اور اس نے غریبوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے اس نے ہمیں سکھایا غریبوں سے اس نے دل خرید لیے تھے